अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। कुछ थोड़ा सा रैपअप आपको दे देंगे जी एहतजाज का जो आज सारा दिन हुआ और किस तरह से एक पुलिस की दहशतगर्दी देखी गई इस पूरे एहतजाज में, इसके ऊपर बात करेंगे। फिर जो मखसूस नशिस्तें पीटीआई से छीनी गई हैं वो किन को मिल रही हैं, ज़रा आपके सामने कुछ चीज़ें रखेंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि एक अच्छी खबर भी है पाकिस्तान के लिए। कौन से पाकिस्तान के सेनेटर हैं जो कि IMF बोर्ड के लिए मुंतखब हो गए हैं, मेंबर उसके। और फिर सदर आरिफ अलवी साहब जो कि अब सदर नहीं रहे हैं, उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है बड़ी अहम, तो उनसे भी जुड़ी जो बहुत सारी चीज़ें हैं उन्होंने क्लियर की हैं, उसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे। ओवरऑल जो दिन भर की डेवलपमेंट्स हैं और आगे क्या नज़र प्लान आ रहा है पीटीआई का, इसके ऊपर भी जिक्र करेंगे थोड़ा सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी बात का आगाज़ यहीं से करते हैं। जो आज दिन भर एहतजाज रहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भरपूर किस्म का एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया मुख्तलिफ शहरों में। बड़ी गिरफ्तारियां भी हुई। अब खबर ये आ रही है कि सलमान अकरम राजा को रिलीज़ कर दिया गया है, उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया था इचरा से। इसी तरह से और जो अहम पीटीआई के मुख्तलिफ रहनुमा हैं जिनमें लतीफ़ खोसा साहब भी शामिल हैं, उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया था। अभी तक उनकी रिहाई से मुतल्लिक़ खबर नहीं आई, लेकिन होपफुली उन्हें भी रिहा कर दिया जाएगा। कुछ मजीद कारकुनान वगैरह भी हैं पीटीआई के जिन्हें गिरफ्तार किया गया, लेकिन जैसे मैंने पिछली वीडियो में भी आपसे जिक्र किया था कि ये 2-4 दिनों में सब रिहा हो जाएंगे। आमतौर पर ये प्रोटेस्ट में ऐसा ही होता है। लेकिन अब अफसोस की बात क्या है? अफसोस की बात ये है कि ये होगा, वो प्रोटेस्ट भी करेंगे, आप फिर आ जाएंगे। पिछली दफ़ा भी यही हुआ, अब भी आपने यही किया, शायद आगे भी आपकी यही स्ट्रैटेजी हो। बाकी भी मुल्क में एहतजाज हुआ है, वहाँ इस तरह की सूरत हाल नहीं होती जो लाहौर में ख़ास तौर पर बना दी जाती है। तो इसकी आखिर क्या वजह है कि लाहौर को इतना ज़्यादा नो गो एरिया या बिल्कुल पीटीआई के लिए एक ऐसा एरिया बना दिया गया है कि वहाँ आप पीटीआई का झंडा नहीं उठा सकते, पीटीआई का कोई एक सिंबॉलिक चीज़ लेकर उसके साथ रोड के ऊपर नहीं आ सकते। तो आखिर इस तरह की क्या सूरत हाल बन गई है? ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है और इसको मेरा ख्याल है एड्रेस करने की ज़रूरत है। उसकी वजह ये कि आज ऐसे मनाजिर देखे हैं कि एक गाड़ी है, उसमें बच्चे बैठे हुए हैं और वो बच्चे बेचारे सहमे हुए हैं बाकायदा। क्यों? क्योंकि इर्द गिर्द पुलिस के दलेर नौजवान आकर हरासा कर रहे हैं उस फैमिली को, मुक्के बरसा रहे हैं, गाड़ी के ऊपर लाठी बरसा रहे हैं, शीशा नीचे करवा के उनके बच्चों के जो भी बड़े वहाँ पर मौजूद हैं उनके साथ बदतमीज़ी से बात कर रहे हैं। और बच्चे, उनके चेहरों के ऊपर एक नज़र आ रहा है कि जैसे वो बेचारे कंफ्यूज हो रहे हैं, घबरा गए हैं। और ज़ाहिर बच्चे हैं तो वो तो ऐसा होगा। तो ये आप क्या कर रहे हैं इस मुल्क के साथ? ये नौजवान बच्चे, ये बच्चे हैं आज को, कल ये नौजवान होंगे, ये क्या सोचेंगे? और क्या ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ महकमों से फिर प्यार करेंगे? क्या उनके लिए मोहब्बत और इज़्ज़त का, एहतराम का रिश्ता रखेंगे? तो ऐसा नहीं होता। देखिए, मैं हमेशा ये बात करती हूँ, जो इज़्ज़त और एहतराम है वो अर्न की जाती है। ऐसा नहीं है कि हम जो ईंट गारे की इमारतें हैं उनको कोई पूजना शुरू कर दें या हम उनकी इज़्ज़त करना शुरू कर दें, ऐसा नहीं होता। बात यह है कि जो उस इदारे के अंदर शख्सियात हैं, उन शख्सियात का किरदार उस इदारे के लिए भी इज़्ज़त का बाइस बनता है। वो ऑटोमेटिकली आप उन शख्सियात की भी इज़्ज़त करते हैं, उस इदारे की भी इज़्ज़त करते हैं जब वो अपने किरदार से साबित करते हैं कि वो हक़ और सच के साथ खड़े हैं, वो किस तरह इंसाफ पर मबनी बात कर रहे हैं, वो किस तरीके से वतन अजीज़ की खिदमत कर रहे हैं। लेकिन अगर वो बड़े ओहदों पर छोटी शख्सियात आकर बैठ जाएं और फिर आप डंडे के जोर पर कहें कि जी इस शख्सियत की भी इज़्ज़त करो और इस इदारे की दीवारों की भी इज़्ज़त करो, तो ऐसा नहीं होता, ऐसा होता नहीं है। वरना पहले ये शख्सियात, चाहे कोई भी सदर की हो, वज़ीर आज़म की हो, चीफ मिनिस्टर हो, चीफ सेक्रेटरी हो, पुलिस के IG हो, ये सब आर्मी चीफ हो, बहुत सारे इतनी बड़े बड़े ये पोस्ट हैं और लोग इनकी इज़्ज़त और एहतराम करते हैं। लेकिन अगर आप ऐसे लोगों को इन पोस्टों पे रख दें, आ जाएं वो जिस भी तरह कि जो अपने अमल से वो इज़्ज़त और एहतराम अपना बरकरार ना रख पाएं, तो फिर इसमें आप किसको कसूरवार ठहराएंगे? तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब ये आज मैं देख रही थी, बच्चों ने जो कुछ देखा है, वो क्या आपकी इज़्ज़त करेंगे पंजाब पुलिस की? या वो क्या चाहेंगे कि वो भी इस तरह पंजाब पुलिस का हिस्सा बने और इस तरह लोगों की माओ बहनों के ऊपर तशद्दुद करते फिरें, लाठियाँ बरसाएं, उनकी गाड़ियाँ तोड़ें, ये गुल्लू बट टाइप जाहिलों की तरह बिहेव करें सिटीजन्स के साथ, पढ़े लिखे शहरियों के साथ, ख़वातीन के साथ? तो वो ये पसंद करेंगे क्या? तो ये किधर आप माशरे को लेके जा रहे हैं? फिर आप कहते हैं जी नफरत वो फैला रहा है। वो नफरत नहीं फैला रहा, वो आराम से बैठा हुआ है, जेल के अंदर चुप करके बैठा हुआ है। या आप लोगों ने अपने अमल से नफरत फैलाई हुई है। ये नफरत जो है ना, ये आपके अपने अमल से हो रही है। जो जो कुछ आप कर रहे हैं अवाम के साथ, वो अवाम देख रही है। जो जो कुछ आप आइन के साथ कर रहे हैं वो अवाम ने देखा है। जो आपने अवाम के मैंडेट के साथ किया है वो अवाम ने देखा है।
اور یہ دیکھ کے ہی عوام آپ لوگوں سے نفرت کرتی ہے. اس نے اس میں کردار کم ادا کیا, اس میں آپ کا اپنا زیادہ کردار ہے. جو نٹ شیل ہے وہ یہی ہے. اب اس کو جس طرح مرضی آپ بات کو گھما لیں پھرا لیں. اور یہ مریم نواز جیسے انہوں نے آتے ساتھ یہاں پر ایک ڈنڈے کی سرکار قائم کرنے کی بات, یہ کہ جو حکومت ہے, حکمرانی ہے, وہ مورل اتھارٹی پہ ہوتی ہے, اخلاقی معیار کے اوپر, اخلاقی اقدار کے اوپر. جب آپ کے پاس وہ اخلاقی جواز نہ ہو, جب آپ کا مینڈیٹ چوری کا ہو, پھر آپ ڈنڈے سے حکومت کرتے ہیں, کیونکہ قابض لوگ ایسے ہی حکومت کرتے ہیں. تو یہی محترمہ کر رہی ہیں اس وقت. تو یہ سمجھ رہی ہیں کہ جی یہ بڑی کوئی ایسی سرکار قائم کر لیں گی جس سے خوف کے ڈر سے کہ جی سب پھر مان لیں گے کہ الٹیمیٹلی ہاں جی ہاں آپ ہی وزیر اعظم. تو ایسے نہیں ہوتا. دیکھیے آپ اس طرح کی شوبدہ بازیوں سے جو ہیں لوگوں کے دل نہیں جیت سکتے, اور ڈنڈے کی سرکار جو ہے وہ زیادہ دیر چل نہیں سکتی. تو یہ جو ساری اب حکمت عملی ہے, پہلے بھی 2 سال آپ لوگوں نے کر کے دیکھ لی, فلاپ ہوئی ہے. اس سے آپ کو مزید سیاسی طور پر نقصان ہوگا. سیاسی لوگ تو اب آپ رہے نہیں ہیں, کیونکہ سیاسی لوگ جو ہوتے ہیں وہ اس طرح کے ہوتے نہیں ہیں. تو اب آپ لوگ جو بھی باقی اب یہ کٹ پتلیاں سی بن گئے ہوئے ہیں جو بھی, تو اب یہی آپ کو پھر مزید اس میں جو یہ ہے کہ لوگوں کا یہاں پر رہنا مشکل ہو جائے گا آپ لوگوں کا, جب یہاں سے آپ ان عہدوں سے اتریں گے. اس کے علاوہ تو پھر آپ کا کوئی فیوچر نظر نہیں آتا اگر آپ لوگوں کی یہی روش رہی. اگر آپ واقعی سیاسی یا جمہوری لوگ ہیں تو پھر لوگوں کو فیس کریں, پھر لوگوں کا پروٹیسٹ کرنے دیں, پھر لوگوں کے جو تنقید ہے وہ برداشت کریں, اسے سننے کا حوصلہ رکھیں. یہ ہوتا نظر نہیں آ رہا. بہرحال ایک اچھا سارا دن کا پروٹیسٹ تھا, لیکن اب پی ٹی آئی کے لیے آگے اس سے ہے کیا یہی آنکھ مچولی چلے گی کہ جی پروٹیسٹ کر لیا, گھر چلے گئے, اللہ حافظ, پھر 4 لوگ گرفتار ہو گئے, 4 دن بعد رہا ہو گئے, تو چلو جی بہت زبردست ہو گیا. تو بیسکلی جو پی ٹی آئی کا پلان نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ ایونچولی ایک مومنٹم برقرار رکھیں. اسی مومنٹم کے دوران اگر خان صاحب کی رہائی بھی ہو جاتی ہے تو پھر آگے وہ اس مومنٹم کو لیڈ کریں, اور الٹیمیٹلی پھر یہ ایک بڑے لانگ مارچ یا پھر کوئی بہت بڑے ملین مارچ کی صورت اختیار کرے, اور اس کے نتیجے میں یہ لوگ کوئی پریشر بڑھائیں اس حکومت کے اوپر کہ یہ ان کا مینڈیٹ واپس ہو, نیا الیکشن ہو, جو بھی اس وقت کے حالات و واقعات کے مطابق ان کا ایک ڈیمانڈ ہوگی وہ اس وقت بنیں گی. لیکن بظاہر جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ ان کی جو حکمت عملی ہے وہ یہ ہے کہ جو پروٹیسٹ ہے, جو لوگوں کا جذبہ ہے اس وقت غصہ ہے, اس کو ایک طرح سے چینلائز بھی کرتے رہیں اور اس کو ایک مومنٹم بھی دیے رکھیں, اور تا وقت کہ خان صاحب اس وقت تک باہر آئیں اور پھر آگے چیزوں کو لے کے چلیں. تو بظاہر تو یہ اس طرح کی اسٹریٹجی نظر آ رہی ہے. آگے دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اسی اسٹریٹجی کے تحت اب 23 مارچ کو انہوں نے اسلام آباد میں ایک جلسہ بھی فکس کر دیا ہے, اور اب ان کا یہ طے ہوا ہے کہ جی اسلام آباد میں یعنی کے پی سے علاوہ باہر نکل کر بھی جلسے جلوس کا سلسلہ شروع کیا جائے. اب ظاہر ہے انتظامیہ تو اسلام آباد کی انہیں جلسے کی اجازت دے گی نہیں, پھر انہیں جانا پڑے گا کورٹ میں, پھر کورٹ سے بھی کیا انہیں اجازت ملے گی یا نہیں, پھر رکاوٹیں ڈالی جائیں گی. تو ابھی اس میں بہت سارے ifs and buts ہیں کہ کیا یہ کوئی جلسہ کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے یا نہیں. اور پھر ڈیٹ بھی جو انہوں نے رکھی ہے وہ 23 مارچ ہے, جو کہ آپ کو معلوم ہے یوم پاکستان ہوتا ہے, اور اس کی یاد میں اس دن اور بھی بڑی ساری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. پہلے تو پریڈ بھی ہوا کرتی تھی, اب پتہ نہیں اس دفعہ ہوتی ہے ہی نہیں, اور پھر اور بھی کافی ساری ایکٹیویٹیز دن بھر جاری رہتی ہیں, تقریبات وغیرہ. تو اسی دوران اگر یہ جلسہ ایک رکھتے ہیں 23 مارچ کا, تو اس میں کیا اسی بنیاد کے اوپر ہو سکتا ہے اس کو تعطل ڈال دیا جائے کہ نہیں بھائی اس دن کوئی شرنگیزی نہ ہو جائے, لہٰذا یہ نہیں ہے. تو اس میں ابھی ifs and buts ہیں, لیکن ان کا پلان یہ اچھا ہے کہ بڑے شہروں میں جلسے آرگنائز کریں, اور اس میں یہ ایک اچھی اسٹریٹجی ہے کہ کورٹ سے باقاعدہ اجازت لے کر اس کو جو ہے کیا جائے. پنجاب میں تو فی الحال مشکل نظر آ رہا ہے, لیکن دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد میں کیا صورتحال ہوتی ہے. اب جی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ کیبنٹ جو ہے وہ فائنل ہو رہی ہے, اور میں وہی اس دن بات کر رہی تھی کہ عجیب صورتحال ہے. یعنی آپ کے پاس کوئی بندے نہیں ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ کے لیے آپ کے پاس کوئی نیا چہرہ نہیں تھا, آپ نے تیسری دفعہ اسی شخص کو وزیر اعلیٰ بنا دیا. وزیر اعظم کے لیے نون کے پاس چلیں جی نواز شریف صاحب نہیں بن رہے تھے, ویسے وہ بھی ایک وہ چہرہ ہوتا جو چوتھی مرتبہ بنتا, پھر شہباز شریف صاحب کو بنا دیا, وہ بھی دوسری دفعہ. اب صدر کے لیے کوئی اور چہرہ نہیں تھا, چلو جی پھر اٹھا کے زرداری صاحب کو بنا دیا. اب آپ کو کیبنٹ میں بھی وہی چہرے نظر آئیں گے, وہی احسن اقبال جو اس سے پہلے کتنی دفعہ منسٹرز رہ چکے ہیں. پھر وہی آپ کو نظر آئیں گے جا کے طارق فاطمی صاحب وزیر خارجہ کے طور پر, اسحاق ڈار شاہ شاید بنے وزیر خارجہ, ان کو اسسٹ کریں گے طارق فاطمی. یہی طارق فاطمی کی یہی پرانی ٹیم, وہی چہرے, وہی لوگ, وہی سارے انداز اور فکر کے ساتھ. آخر کون سی تبدیلی لے آئیں گے؟ پہلے بھی یہی لوگوں کے پاس مختلف محکمے تھے, تو کیا ہوا ہے؟ پی آئی اے کدھر ہے آج؟ آپ لوگوں کا ریلوے کی کیا تباہی ہے؟ آپ لوگوں کا ہر ادارہ اس وقت تباہی کے دھانے پر کھڑا ہوا ہے. تو یہ سب یہی 30 40 سال سے یہی چہرے ہیں نا جو بدل بدل کے ادھر سے ادھر بیٹھ جاتے رہے ہیں. بیچ میں سے آپ اگر عمران خان کے نکال دیں تو باقی تو سارا انہی کا ہی رول رہا ہے. تو کیا انہوں نے ان اداروں کے لیے کر لیا جو اب یہ کوئی نئی راکٹ سائنس لے کر آ گئے ہیں کہ یہ سب کچھ بہتر کر لیں گے؟
تو یہ ایک انفارچونیٹ سی چیز ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہمیں یہی چہروں کے ساتھ فی الحال گزارا کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد جی اس میں جو امپورٹنٹ ایک اور خبر ہے کہ جو انہوں نے نشستیں چھینی ہیں مخصوص اور اضافی نشستیں دی گئی ہیں پی ایم ایل این کو اور باقی جماعتوں کو، تو اب ان کی پرائرٹیز چیک کریں۔ ایک خبر آ رہی تھی کہ شمائلہ رانا جو ان کی سابق ایم پی اے تھیں، ان کو یہ نشست دی گئی ہے، اور یہ وہ خاتون ہیں جو کہ مبینہ طور پر کریڈٹ کارڈ چوری والا اسکینڈل ایک دفعہ آیا تھا، آپ کو شاید یاد ہوگا، اس میں یہ ملوث تھیں، اور انہوں نے چوری کر کے کریڈٹ کارڈ سے جو ہے وہ بہت سارا کچھ شاپنگ وغیرہ کی تھی، اور یہ بڑا اس دن اسکینڈل جو تھا وہ ٹی وی پہ آیا تھا۔ اس وقت میں نیوز پڑھا کرتی تھی تو یہ ہم نے ساری کور کی تھی اس وقت سٹوری۔ اسی طرح ایک اور جو مریم اکرام صاحبہ ہیں، یہ خاتون بھی جو ہے اس کے بارے میں بھی کافی سسپیشیس سا اس کا کیریکٹر ہے، کیونکہ پہلے تو یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جی پی ٹی آئی کی شاید بنی، یا شاید یہ کوئی انسٹالڈ قسم کی پی ٹی آئی ورکر تھی، کیونکہ یہ 9 مئی والے دن بھی احتجاج کرتی ہوئی اس کی مختلف تصاویر ہیں، اور بعد میں یہ پتہ چلا کہ جی یہ تو پی ایم ایل این کی طرف سے ان کا کوئی سوشل میڈیا پہ بھی کچھ کرتی ہے۔ میں نے تو نہیں خیر کبھی فالو کیا نہ دیکھا، لیکن پھر مجھے آج جب میں نے ان کی بارے میں سنا تو پھر میں نے اس کے اوپر تھوڑی سی دیکھی چیزیں، تو پتہ یہ چلا کہ یہ کوئی ان کے سوشل میڈیا کے لیے شاید کوئی ٹک ٹاک پہ بناتی ہیں یا کیا کوئی ویڈیو وغیرہ بناتی، کام کرتی رہی، اور کافی بلو دا بیلٹ کرتی رہی ہیں، کوئی گالم گلوچ اور اس ٹائپ کی چیزیں۔ اور پھر اس کے بعد پھر اب صورتحال یہ ہے کہ اس خاتون کو انہوں نے مخصوص نشست پہ نامزد کر دیا ہے قومی اسمبلی میں، تو یہ والی صورتحال ہے۔ تو یہ ان کی پرائرٹی، مطلب اگر آپ کو پہلے تو یہ لوٹی ہوئی نشستیں ہیں آپ کی، پھر کم از کم آپ کوئی اچھے پڑھے لکھے لوگوں کو دے دیں کہ کوئی یہ تو کہے کہ ہاں یار آپ لوگوں نے اچھی سلیکشن کی ہے، چوائس اچھی ہے آپ کی، پڑھے لکھے لوگوں کو آپ اسمبلی لے کے آئیں۔ تو آپ نے اگر یہی لوگوں کو اسمبلی لے کے آنا ہے کہ جو آپ کے کریڈٹ کارڈ کی چوریوں میں ملوث ہیں، یا جو اس طرح کی عجیب و غریب قسم کی چیزیں بناتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر اور پھر اس کو کرتے ہیں اپلوڈ بھی، اور پھر چلیے وہ تو اب ہر طرف ہی ماشاءاللہ ایک جیسی صورتحال ہے، وہ تو پی ٹی آئی میں بھی آپ کو ایسے بہت سارے مل جائیں گے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ خاتون ایک عجیب و غریب شخصیت ہیں کہ جو پہلے 9 مئی کے واقعات میں پرتشدد کارروائیوں میں ملوث بھی نظر آتی تھیں، اور بعد میں ایسا لگتا ہے کہ وہ باقاعدہ کسی ایجنڈے کے تحت اس سارے مظاہرے میں شامل تھیں۔ تو یہ ایک بڑا سسپیشیس معاملہ ہے، تو کم از کم اس کے اوپر تو ہونا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ بھئی کون ہے اور کیا ان کی کوالیفیکیشن ہے، کس بنیاد کے اوپر ان کو جو ہے وہ آپ نے یہ ٹکٹ نوازا ہے۔ تو اس طرح کے اب آپ لوگوں کو جو لوگ ہیں وہ اسمبلیوں میں نظر آ رہے ہیں۔ آج بھی میں دیکھ رہی تھی کوئی اور کسی طرح کا پی ایم ایل این کا بندہ تھا جو وزیر اعظم ہاؤس میں عمران خان کی تصویر کے آگے جوتے لہرا رہا تھا۔ اب یہی حرکت اگر کسی پی ٹی آئی کے بندے نے کی ہو تو اتنا شور مچتا ہے کہ دیکھیں جی بڑی بد تہذیب اور بدتمیز قسم کی نسل تیار کر دی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ وہی حرکتیں آپ دیکھ لیں کہ یہ لوگ کرتے ہیں تو اس طرح سے کوئی کسی کو نظر نہیں آتا، اور پھر یہ بھاشن دیتے ہیں مریم نواز ٹائپ لوگ کہ جی ہمارے کلچر کو، سیاسی کلچر کو خراب کر دیا گیا ہے۔ نواز شریف آ کے بھاشن دیتے ہیں ہمارے سیاسی کلچر کو خراب کر دیا، تو خود ان لوگوں کی حالت یہ ہے۔ یہ والی آپ کو آگے جو ہیں مزید بھی چیزیں نظر آتی رہیں گی۔ لوٹ سے لگی ہوئی ہے نشستوں کی، تو اب ان کے پاس لوگ کم پڑ گئے ہیں، رشتہ دار بلکہ یوں کہہ لیں کہ رشتہ دار اور اقربا پروری سے نوازنے والے لوگ کم پڑ گئے ہیں، تو اب انہوں نے پھر اسی طرح ہر ایرے گہرے کو اٹھا کر جو ہے وہ نشستیں دے کے قومی اسمبلی میں بھیجنا ہے۔ اب جی اس بات پر آ جاتے ہیں کہ ایک اچھی خبر ہے، پاکستان کے پہلے پاکستانی سینیٹر فیصل سلیم رحمان صاحب کو آئی ایم ایف بورڈ کے لیے منتخب کیا گیا ہے، اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پاکستان سے اس طرح سے کوئی سینیٹر جو ہے وہ منتخب ہوا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، اور میں وہی بات کرتی ہوں، آپ ٹھیک ہے لاکھ دفعہ اس بات پہ اختلاف بھی کرتے ہیں، ہم بھی تنقید کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بہت امیچور بیہیو کرتے ہیں یا بعض اوقات بڑی غیر ذمہ دارانہ گفتگو کرتے ہیں وغیرہ، لیکن آپ یہ بھی دیکھیے کہ بہت سارے پڑھے لکھے قابل لوگ آپ کو نظر آتے ہیں پی ٹی آئی میں، نئے چہرے نوجوان لوگ آپ کو نظر آتے ہیں پی ٹی آئی میں، ورنہ یہاں پر تو وہی موروثی سیاست، وہی روایتی چہرے، وہی کچھ نظر آتا ہے، کوئی چینج نہیں ہے۔ وہاں پہ چینج تو لایا جاتا ہے، اب اس چینج میں کوئی نہ کوئی اچھا بھی ہوتا ہے تو کوئی برا بھی ہوتا ہے، ہر طرح کا نکل آتا ہے نا پھر، لیکن کم از کم کوشش تو ہوتی ہے کہ کوئی نیا بندہ ہو سامنے آئے اور اس طرح۔ تو اب یہ جو سینیٹر فیصل سلیم رحمان صاحب ہیں یہ کتنے کوالیفائڈ ہیں، اور ان کو آئی ایم ایف بورڈ میں انہوں نے ممبر منتخب کیا ہے، تو یہ پاکستان کے لیے بھی ایک اعزاز کی بات ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی صدر عارف علوی صاحب نے ایک پریس کانفرنس آج کی ہے۔ پہلے تو جو یہ جس انداز سے گئے ہیں صدر صاحب، اس کے اوپر بڑا کل میں دیکھ رہی تھی لوگ بات کر رہے تھے، ہماری خبریں اور تھی تو اس میں ڈسکس نہیں کر سکی کہ انہیں گارڈ آف آنر تو دیا گیا، لیکن کوئی بڑی شخصیت اسٹیٹ کی انہیں خداحافظ کہنے، الوداع کہنے کے لیے وہاں موجود نہیں تھی ایوان صدر میں، وہ خاموشی سے اکیلے ہی اپنا بیگ اٹھا کر چلے گئے۔ ادروائز یہ ایک
प्रोटोकॉल का तकाजा होता है, इतना सबसे बड़ा आपका आईनी ओहदा है, तो आप गार्ड ऑफ ऑनर जब उन्हें देते हैं तो उसके बाद फिर कोई ना कोई स्टेट की अहम शख्सियत मौजूद होती है जो आपको खुदाफिज करती है, कोई आपकी अलविदाई मुलाकातें होती हैं, कुछ नहीं, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले सदर थे, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि वो इमरान खान उनका लीडर है, वो उसे लीडर समझते हैं। तो बहरहाल सदर साहब से पीटीआई वालों के अपने गिले हैं, वो कहते हैं जी उन्होंने वो परफॉर्म नहीं किया, उस तरह रेजिस्ट नहीं किया जो वो कर सकते थे, और इधर स्टेट के अपने गिले हैं और वो कहते हैं कि जी आपने इमरान खान के सिपाही होने का हक अदा किया और आपने सदर बन के काम नहीं किया, जो हमने आपसे कहा वो नहीं आपने किया। तो दोनों तरफ से वो बेचारे जो आरिफ अलवी साहब हैं वो इस वक्त तनकीद की जद में रहे, और यही वजह है कि जब वो ऐवान सदर से रुखसत हुए तो चलिए स्टेट ने तो जो उनके साथ किया सो किया, खुद पीटीआई का भी कोई मेंबर उनको रिसीव करने के लिए वहाँ नज़र नहीं आया और ना खुदाफिज करने के लिए नज़र आया। तो ये बड़ा एक तन्हाई का शिकार होकर आरिफ अलवी साहब जो है ऐवान सदर उन्होंने छोड़ा। हालांकि मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि अच्छे डिसेंट आदमी हैं और पढ़े लिखे, और हर एक का अपना एक मिजाज होता है, उस लिहाज से उनका एक मिजाज है सुलझा हुआ सा, और ज़रूरत से ज़्यादा वो खुलकर उस तरह से बयानात भी नहीं दागते। और अब ये तो जब वो अब ज़ाहिर है ऐवान सदर से बाहर आए हैं तो अब वो खुल के बात करने के काबिल होंगे कि वो किस प्रेशर में थे या किन किन मसलहतों का शिकार थे, क्यों कहाँ पर वो जहाँ पर जैसा परफॉर्म कर सकते थे क्यों नहीं उन्होंने किया। तो ये सारी चीज़ों के जवाब ज़ाहिर है उनसे क़यादत भी पूछेगी, अवाम भी चाहेगी वो ज़रूर दें, और मेरा ख्याल है कि वो कुछ ना कुछ लबकुशाई करेंगे। और इसी सिलसिले में उन्होंने आज लबकुशाई की भी। पहले तो उनके बारे में किसी ने फेक न्यूज़ उड़ाई हुई थी कि जी वो मुल्क से फरार होकर चले गए, हालांकि ऐसा था नहीं, वो कराची में ही गए। और आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी थी जिसमें उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबसे पहले खान साहब की रिहाई का मुतालबा किया, और साथ ही साथ उन्होंने इस बात का भी मुतालबा किया कि जो अवाम ने मैंडेट जिसको दिया है उस मैंडेट का एहतराम किया जाए। तीसरा जो उनका मुतालबा था वो ये कि जो कशीदगी है वो ख़त्म होनी चाहिए इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान। ये जो सारा मामला है इसको पहले भी जब वो ऐवान सदर में भी थे तब भी उन्होंने हल करने की अपने तौर पे काफ़ी कोशिश की, पुराने आर्मी चीफ के साथ भी, मुमकिन है नए वाले के साथ भी कोशिश की हो, लेकिन वो सारी जो उनकी कोशिश है वो कारगर साबित ना हो सकी थी। तो अब भी उन्होंने आकर यही बातचीत की है। अब उन्होंने इस बात का भी, चौथी जो उन्होंने इंपॉर्टेंट बात की है वो ये कि जी खान साहब से वो मुलाकात करेंगे, और मेरा ख्याल इस मुलाकात का मकसद यही है कि वो अपनी पोजीशन भी वाजे करेंगे और आइंदा के लिए जो है चीज़ें उसको भी क्लैरिफाई करेंगे। उन्होंने इस सिलसिले में कहा है कि उनके वकला के थ्रू वो कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर करेंगे कि वो खान साहब से मुलाकात करना चाहते हैं, उनको इजाज़त दी जाए, और फिर उनकी इमरान खान साहब से एक अहम मुलाकात होगी, और ये एक वाक़तन अहम मुलाकात होगी, इसमें काफ़ी चीज़ें आएंगी। तो ये 4 इनके अहम पॉइंट्स थे उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के। बाकी उनको बहुत सारे सवालात किए, मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने उनसे जवाब लिए। रेफरेंस के बारे में काजी फायजी साहब वो पहले कह चुके हैं कि गलत फैसला था। बाकी वो ये समझते हैं, उन्होंने इमरान खान साहब की तारीफ़ों के बड़े पुल बांधे और कहा कि वो एक बहुत ही ईमानदार, बहुत मुहिब्बे वतन, बहुत मुल्क का वफादार और बहुत एक ऐसा लीडर है जो मुल्क को जोड़ने की और अवाम को, कौम को जोड़ने की एक सलाहियत रखता है, जो कि बड़ा कम किसी लीडर में होता है। तो बहुत उन्होंने तारीफ़ की खान साहब की, और उन्होंने कहा कि वो आज भी उन्हें अपना लीडर समझते हैं और वो यकीनन उनसे मुलाकात भी करेंगे। और अब ये देखना है कि कब उनकी मुलाकात होती है, लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि वो अभी अभी ताज़ा इक़्तिदार के ऐवानों से आए हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैसेजिंग जो है वो उनके थ्रू खान साहब तक हुई हो सकती है आगे भी। तो ये अब जो है देखना होगा, इस पर नज़र रहेगी कि ये वो किस तरीके से आगे जो है वो अपनी पोजीशन क्लियर करते हैं, और क्या वो बाकायदा कराची में ख़ास तौर पर, सिंध में पीटीआई को उस तरह से लीड करेंगे जो हमें एक वैक्यूम नज़र आ रहा था। वैसे हलीम आदिल शेख साहब काफ़ी देर जेल में रहने के बाद बाहर आए तो काफ़ी एक्टिव नज़र आ रहे हैं, आज भी उन्होंने वहाँ पे क़यादत की है मुजाहरे की। तो इसी तरह से एक बड़ी और ताकतवर शख्सियत अगर वहाँ पर सिंध में मिलती है पीटीआई को, तो यकीनन वो पीटीआई को स्ट्रेंथन करने के लिए, वहाँ पर उनकी तंजीम साजी के लिए बड़ी अहम किरदार अदा कर सकती है। तो ये देखना होगा कि वो अब इमरान खान साहब का एतमाद दोबारा जीतने में कामयाब होते हैं या नहीं, उन्हें किसी डिस्टेंस पर रखा जाता है या वो दोबारा उसी धारे में शामिल हो जाएंगे। तो ये आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।